برطانیہ کی امیگریشن قوانین میں تبدیلیوں سے کامن ویلتھ ممالک کے شہریوں کو فائدہ ہوگا۔ پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش اور سری لنکا کے شہری کاروباری ویزا آسانی سے حاصل کر سکیں گے۔ بزنس ویزے کو دو مراحل میں تقسیم کیا گیا، پہلے مرحلے میں کاروباری پروپوزل منظور ہوگا جبکہ دوسرے میں ویزا پروسیس کیا جائے گا۔ امیگریشن قوانین میں تبدیلی پر بیورو چیف یو کے غلام حسین نابان نے معروف امیگریشن سولیسٹر انعام رانا سے گفتگو کی، آپ بھی دیکھیے۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ اس وقت ایسٹ لندن میں انعام رانا سولیسٹر موجود ہیں، جو کہ ظاہر ہے امیگریشن جو قوانین ہیں اور امیگریشن کے جو لاز جیسے تبدیل ہوتے ہیں اس پر گہری نظر رکھتے ہیں۔ اب حال ہی میں جو برطانوی ہوم آفس ہے انہوں نے انٹرپرونر ویزا ختم کر کے ایک نئی ویزا کیٹیگری جو ہے وہ انٹروڈیوس کرائی ہے۔ انہیں سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو نئی ویزا کیٹیگری انٹروڈیوس کرائی گئی ہے، اس کا کامن ویلتھ کنٹریز کے جو سٹیزن ہیں انہیں کیسے فائدہ ہوگا؟ پہلے تو آپ کا شکریہ اور 92 کا شکریہ، آپ لوگ ہمیشہ اپنے ویوز کو بڑا اپڈیٹ رکھتے ہیں امیگریشن کے لیے۔ مٹیریل چینجز آئی ہیں انوویٹر ویزا کے ساتھ، ٹیئر ون آنٹرپرینیور ختم کر کے جو انوویٹر ویزا ہے، 200,000 پاؤنڈ کی جو انویسٹمنٹ تھی اس کو 50,000 پاؤنڈ کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ انگریزی کی جو قابلیت چاہیے تھی اس کو بڑھا دیا گیا B1 سے B2 کر کے۔ لیکن جو سب سے بڑی چینج ہے وہ یہ ہے کہ انڈورسمنٹ باڈیز انٹروڈیوس کروائی گئی ہیں انوویٹر اور جو اسٹارٹ اپ ویزا ہے ان دونوں کے لیے۔ جو انڈورسمنٹ باڈیز ہیں ان کا رول بہت اہم ہوگا، یعنی اب ہوم آفس تک جانے سے پہلے آپ کو پہلے انڈورسمنٹ باڈی کا ایک پل سرات کراس کرنا ہے۔ آپ اپنا مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ویزا ہے انوویٹر ویزا، اس کے دو سٹیپس کر دیے، اس کے دو سٹیپ، پہلا سٹیپ ہے وہ انڈورسمنٹ باڈیز کو اپروو کرے گی، پھر امیگریشن کے لیے بعد میں جائے گا، پھر امیگریشن کے لیے بعد میں جائے گا۔ انڈورسمنٹ باڈیز بہت محدود انڈورسمنٹ باڈیز ہیں جن کے پاس 25 لائسنس فی انڈورسمنٹ باڈی فار دا ٹائم بینگ گرانٹیڈ ہیں۔ ان انڈورسمنٹ باڈیز کا کیا رول ہے، ان کے اپلیٹ پروسیجرز کیا ہوں گے، یہ ابھی بہت کنفیوژن ہے۔ جو بھی ایک بزنس پلان، اچھا بزنس پلان بنا کے، اسپیشلی وہ اس کے لیے اسٹارٹ اپ ویزا، اس کے انوویٹر ویزا کے لیے انوویٹو بزنس پلان ہونا چاہیے، یعنی کہ جس طرح پہلے عام بزنس پلانز یا چلتے ہوئے بزنس کے اوپر ایک بزنس پلان بنا کے فرنچائزز لے کے کیا جاتا تھا، وہ اب پاسیبل نہیں ہوگا۔ اب یہ ہوگا کہ آپ کا بزنس پلان بہت انوویٹو ہونا چاہیے، پھر وہ انڈورسمنٹ باڈی اس کو انڈورس کرے گی۔ اس کے علاوہ یہ انڈورسمنٹ باڈی 6 مہینے، 12 مہینے، 24 مہینے کے حساب سے آپ کے اس بزنس کو کیٹر کرے گی اور باقاعدہ یہ نظر رکھے گی کہ آپ اسی بزنس پلان کے مطابق بزنس کر رہے ہیں اور آپ نے پیسے انویسٹ بھی کیے ہیں۔ انڈورسمنٹ باڈی اگر کسی بھی سٹیج پہ مطمئن نہیں ہے تو وہ اپنی انڈورسمنٹ کو جو ہے وہ وڈرا کر لے گی اور آپ کا ویزا کٹیل ہو جائے گا۔ البتہ یہ ہے کہ اس میں 6 سکسیس کرائٹیریاز رکھے گئے ہیں، جس میں انویسٹمنٹ ہے، جابس کریشن ہے، آپ کی ریسرچ کے حساب سے اگر آپ نے کچھ کیا ہے، آپ نے پیسے انویسٹ کیے ہیں اکارڈنگ ٹو دا بزنس پلان۔ اس سب کی بیس پہ یہ ہوگا کہ اگر آپ 6 میں سے کوئی سے 2 کرائٹیریاز میٹ کر جاتے ہیں تو پھر آپ سیٹلمنٹ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ تو آپ بڑی تفصیل، بالکل آسان لفظوں میں یہ بتائیں کہ جو کامن ویلتھ کنٹریز کے جو سٹیزن ہیں ان کا اس کو فائدہ ہوگا یا بریگزٹ کے بعد جو ہے وہ وہی صورتحال ہوگی جو پہلے تھی؟ دیکھیں، میں اس کو اتنا سمپلیفائی شاید نہ کر سکوں، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ اس سے مشکل ہے جتنا ٹیئر ون آنٹرپرنور آسان تھا، کیونکہ یہ زیادہ ٹیکنیکل ہے۔ پہلے تو نان لائرز بھی اس کو بنا کے ڈال رہے تھے، اب وہ پاسیبل نہیں ہوگا۔ لیکن ایک طرح سے یہ اچھا اس لیے ہے کہ اب جینوئن آنٹرپرینور سامنے آ سکتے ہیں۔ تھوڑا سا اس اسکیم کو امپروو کرنا پڑے گا، ابھی تک جو اسکیم ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے، اس کو امپرووائز کرنا پڑے گا۔ لیکن اگر اس کی تمام لکونز ختم کر دیے جاتے ہیں تو میرے خیال سے پھر یہ ہوگا کہ ایک جینوئن آنٹرپرینور کے لیے 50,000 پاؤنڈ کے ساتھ وہ اچھا بزنس پلان لا کے انویسٹمنٹ کر کے بزنس کر سکتا ہے۔ پہلے دیکھا ہم نے جو بریگزٹ کے معاملے میں کہا جا رہا تھا کہ نو ڈیل ہو جائے گا، ابھی بھی چانسز نو ڈیل کے بھی شاید ہیں، کیونکہ 31 اکتوبر تک ایکسٹینشن ہوگی آرٹیکل 50 کا جو اطلاق ہے اس کے لیے۔ لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آرٹیکل نو ڈیل ہوتی ہے، ابھی بھی چانسز ہیں، یا ڈیل کے تحت ہوتا ہے، تو اس سے کامن ویلتھ کنٹریز کے شہریوں کو کوئی فائدہ ہوگا اگر یورپ سے لوگ نہیں آئیں گے تو؟ دیکھیے، مین پاور تو چاہیے یہاں پر اور اسکلڈ پاور زیادہ چاہیے۔ میرے خیال سے فائدہ ہوگا، الٹیمیٹلی کچھ ایسی اسکیمز لائی جائیں گی اسکلڈ پرسنس کے لیے جو الٹیمیٹلی کامن ویلتھ کنٹریز کے لوگوں کو، اسپیشلی اسکلڈ لوگوں کو یہاں میں آنے میں اور سیٹل ہونے میں فائدہ دیں گی۔ اچھا، ایک اور ہم کیٹیگری سن رہے تھے، یہ جو ویزا کہا جا رہا ہے کہ جو زراعت کے لیے، جو فیلڈس میں کام کرنے کے لیے پہلے یورپ سے لوگ آتے تھے، اس پہ اب شاید جو ہے وہ کامن ویلتھ کنٹریز پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا سے بھی لوگ آ سکیں گے، وہ ہے آپ کے پاس؟ آ سکیں گے، لیکن پھر بھی آپ یاد رکھیے کہ اگرچہ EU سے ہم نکل جاتا ہے، UK جو ہے، لیکن پھر بھی پریفرنس ہمیشہ ان معاملات میں وہ EU سے آنے والے ورکر کو ملے گی۔ تھینک یو ویری مچ انعام رانا، بہت شکریہ آپ کا۔